سیون شریف سیون کے قریب بوبک سبیل کے پرانے قبرستان سے گولیوں سے چھلنی پولیس اہلکار کی لاش ملی ہے، جس کی شناخت غلام شبیر کے نام سے ہوئی ہے۔ مرنے والا اہلکار نانگو لائن کوٹری کا رہائشی ہے۔ جس جگہ سے غلام شبیر کی لاش ملی اسی جگہ سے گولیوں کے خالی کھول بھی ملے۔ مرنے والے کی لاش کو ایدھی ایمبولینس کی مدد سے سید عبداللہ شاہ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس اینڈ ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ شفیع محمد چنا، راز 24 نیوز، سیون شریف۔